बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे, खुश रहें, खुशियाँ बांटें। मैं आपको अपने चैनल एवरीडे नावल विद मन्नत पर खुश आमदीद कहती हूँ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर करें और साथ साथ शेयर भी करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। तो चलिए नेक्स्ट रीडिंग एपिसोड स्टार्ट करते हैं। तो आपको मुझसे बात करते हुए डर नहीं लग रहा? मतलब आपकी बीवी पकड़ लेगी? नहीं, बीवी के साथ नहीं रहता मैं, और वैसे भी अगर उसके साथ भी होता तब भी बात कर सकता था। उसकी आंखों में मिर्चें जलने लगी थी। जिस कैफ के इंतज़ार में वो दिन रात तड़प रही थी, वो किसी अजनबी के साथ ऐसे बातें कर रहा था। अच्छा वाह, आपको डर नहीं लगता उनसे? उसने गुस्से से सुलगते हुए पैगाम लिखा। बीवी से क्या डरना, उसे तो डरा कर रखना चाहिए। इंतहाई घटिया सोच है आपकी। गुस्से से सुर्ख होते चेहरे के साथ जवाबी पैगाम लिखा। अरे अरे, आप तो ऐसे गुस्सा कर रही हैं जैसे मेरी बीवी आप हों। जी नहीं, मुझे क्या ज़रूरत है गुस्सा करने की, मेरी बुला से कुछ भी करें। उसने नाक फैलाकर जवाबी पैगाम लिखा। ओह, ये तो अच्छी बात है ना। अच्छा, अब आप अपना नाम ही बता दें। उसने गुस्से से एक तरफ फ़ोन उछाला और सुलगती आंखों पर हाथ रख लिए। आंख से लगातार आंसू बह रहे थे। उसने सिम निकालने के लिए फ़ोन उठाया तो कैफ का अगला पैगाम जगमगा रहा था। हेलो, कहाँ गई आप? जहन्नुम में। उसने गुस्से से पैगाम लिखा और फिर सिम को मोबाइल से निकाल कर वापस रख दिया। कैफ के लिए दिल फिर से गुस्से में भर गया था। कैफ फ़ोन हाथ में थामे लगातार हंस रहा था। कुछ दिन पहले इसे फेसबुक पर राबिया के पैगाम आए थे। वो अपने पुराने अकाउंट से बात कर रही थी और उससे माफ़ी मांग रही थी। राबिया ने अपनी और जोहा की मुलाकात से लेकर जोहा के कैफ बनकर बात करने तक सब कुछ बताया और साथ ही साथ उसके तमाम स्क्रीनशॉट्स भी दिए। वो अपने किए पर बहुत शर्मिंदा थी और कैफ से अलग माफ़ी मांग रही थी। उसका दिल मुतमईन हो गया था, लेकिन अब इंतज़ार था कि वो खुद उससे बात करे, लेकिन वो बिल्कुल खामोश थी। अदन ने एक दिन बातों ही बातों में बताया कि भाभी आपको बहुत याद करती हैं। कल रात मैं उनके कमरे में गई तो स्क्रीन पर आपकी तस्वीरों को रोक रखा था और वो रो रही थी। जहाँ इन सब बातों ने दिल को सरशार किया था, वहाँ जोहा का इससे अब भी कोई बात ना करना भी अजीब था। वो इससे मुकम्मल बात तर्क कर चुका था कि शायद वो खुद राब्ता करेगी, लेकिन वो बात नहीं कर रही थी। उसे अदन से वक्तन फ़क्तन उसकी बेताबियों की खबर मिलती रहती थी। आज जब मोबाइल पर एक पैगाम आया, उसने काफ़ी देर बाद देखा था। पहले तो अनजाने नंबर से चौंका, लेकिन फिर फ़ौरन अगला ख्याल उस दिन राबिया के भेजे गए नंबर पर गया। जब उसने पूछा था, वो नंबर बता सकती हो जिस नंबर से जोहा ने तुमसे बात की थी? आज आने वाला पैगाम उसी अनजान नंबर से था। जोहा ने उसे नंबर बदल कर पैगाम भेजा था। उसके पीछे ज़रूर इसका कोई मकसद छुपा था और उसकी तवक्का के ऐन मुताबिक वो उसे जांच रही थी। वो इस बात से यकसर अनजान थी कि वो पहले से जानता है कि वो जोहा ही है। पहले तो सोचा उसे बता दे कि वो सब कुछ जान चुका है, लेकिन अगले ही पल दिल शरारत करने को चाहा। उसे तंग करने में मज़ा आ रहा था और अब लग रहा था वो संजीदा हो गई है, और फिर वो गुस्से में नंबर बंद करके जा चुकी थी। खैर, कुछ दिन बाद पाकिस्तान जाकर मना लूँगा। वो मुस्कुराहट दबाकर उसके पैगाम फिर से पढ़ रहा था। आखिरी पैगाम में उसके गुस्से पर प्यार आ गया। सारी रात बिस्तर पर लौटते गुजर गई। कितने ही अजीबोगरीब ख्याल दिल में डेरे डाल रहे थे। क्या कैफ उसे भूल गया? नुदरत से बात की तो उसने और डरा दिया कि तुमने इतना इग्नोर किया, ये बात गलत थी। अगले ही दिन वो एक नए अज़्म से कैफ को उसी नंबर से पैगाम भेज चुकी थी। हेलो, जवाब तवक्का के बरक्स फ़ौरन आया था। ओह हाय, आप कब आई जहन्नुम से वापस? कैफ इस वक्त बैंक में मौजूद था। लंच ब्रेक का वक्त था, इसलिए वो मोबाइल हाथ में ही लिए बैठा था जब जोहा का फिर से पैगाम आया। उसने मुस्कुराते हुए फ़ौरन जवाब भेजा। जोहा ने बदमज़ा सूरत बनाई और जवाबी पैगाम लिखा। ये अभी। ओह गुड, फिर तो बहुत तप रही होंगी इस वक्त। बड़ा चहक रहे थे मौसूफ। उसने दांत पीसे। जी बिल्कुल, बहुत ज़्यादा।
دل تو چاہ رہا ہے کسی کو جلا کر بھسم کر دوں۔ غصے والے ایموجی بھیجے۔ کیف نے ہنستے ہوئے جواب لکھا، اوہ اس قدر خطرناک ارادے، کیا جہنم سے واپسی پر منہ سے آگ نکلنے لگی ہے؟ کون ہے وہ بدبخت جو جل کر بھسم ہو جانے والا ہے کوئی خیر؟ آپ کل نام سننے کو بےتاب ہو رہے تھے تو سوچا نام بتا ہی دوں آپ کو۔ لبوں کو بھینچ کر وہ پرسوچ انداز میں لکھا، ارے یہ تو بہت اچھی سوچ آئی آپ کو، میں واقعی بےتاب ہوں آپ کا نام جاننے کے لیے، کیا نام ہے آپ کا؟ کیف کے لبوں پر دلکش مسکراہٹ سجی تھی۔ اوہ خدا! کیف کے اس جواب پر اس کا دل چاہا اپنا درست نام بتا کر ابھی اس کے چھکے چھڑا دے، لیکن یہ بھی نہیں کرنا تھا۔ شہلا نام ہے میرا، مسکراتے ایموجی کے ساتھ بھیجا۔ اوہ تو میڈم پوری طرح منصوبہ بنا کر آئی ہے۔ کیف نے ایک ایبرو جھکا کر کچھ دیر سوچا اور پھر شریر مسکراہٹ کے ساتھ اگلا پیغام لکھا، آہ کیا خوبصورت نام ہے، شہلا، واہ واہ، جی خود بھی بہت خوبصورت ہوں، اگلا پیغام جل کر لکھا، ارے یقین ہے مجھے، اتنا پیارا نام ہو جس کا وہ خوبصورتی ہوگی۔ اب یہ بھی بتا دیں میرا نمبر کہاں سے ملا آپ کو؟ کیف نے مسکراہٹ دباتے ہوئے پوچھا۔ وہاں کچھ دیر کے لیے خاموشی چھا گئی۔ بس مل ہی گیا کہیں سے، زوہا نے کافی دیر سوچنے کے بعد بے تکا سا جواب دیا۔ کیا مجھے جانتی ہیں؟ اگلا سوال کتنا بےتاب ہو کر پوچھا تھا۔ زوہا نے کچھ دیر سوچا، پھر پیغام ٹائپ کرنے لگی، ہاں جانتی ہوں لیکن آپ مجھے نہیں جانتے۔ اچھا یہ کیا بات ہوئی، یہ کیسے ممکن ہے؟ کوئی لڑکی ہو جس کا نام اور وہ خود اتنی خوبصورت ہو اور میں اسے نہیں جانتا، کیسے ممکن ہے یہ؟ کیف اسے پوری طرح تنگ کرنے کے موڈ میں تھا۔ پتہ تھا یہ پیغام پڑھ کر وہ غصے سے بھر گئی ہوگی۔ ہے ممکن؟ اچھا وہ کیسے؟ دیکھ لیں، دکھائیں پلیز۔ کافی ٹھرکے اور چپا کیوں ہیں آپ؟ زوہا نے نخوت سے ناک چڑھا کر لکھا۔ کیف اس کے پیغام پر بے ساختہ کہکا لگا گیا اور پھر ہنستے ہوئے اگلا پیغام لکھا، ارے نہیں، واقعی نہیں ہوا ہوں، ایکچولی ہوں ٹھرکی اور چیپ اور لچا۔ وہ دوسری طرف کچھ دیر کے لیے بالکل چپ ہو گئی تھی۔ کیا ہوا، ڈر گئی ہیں کیا؟ کیف نے مسکراہٹ دبا کر اگلا پیغام بھیجا۔ کیف اس کے پیغام پر بے ساختہ کہکا لگا گیا اور پھر ہنستے ہوئے اگلا پیغام لکھا، ارے نہیں، واقعی نہیں ہوا، ایکچولی ہوں ٹھرکی اور چیپ اور لچا۔ وہ دوسری طرف کچھ دیر کے لیے بالکل چپ ہو گئی تھی۔ کیا ہوا، ڈر گئی؟ کیف نے مسکراہٹ دبا کر اگلا پیغام بھیجا، نہیں، میں تو کافی امپریس ہوئی ہوں اس تعارف سے، دیکھا میں ہوں ہی ایسا۔ جی بالکل، کچھ بتائیں نا اپنے بارے میں شہلا جی۔ اف خدایا یہ شخص، زوہا نے جبڑے بھینچے اور پھر پیغام ٹائپ کیا۔ بتا تو دیے ہے، میرا نام شہلا ہے، بہت خوبصورت ہوں، آپ کو پسند کرتی ہوں۔ صرف پسند کرتی ہیں؟ مطلب یہ کہ میں سمجھا تھا اب تک تو محبت کرنے لگی ہوں گی۔ کیف نے شرارت سے مسکراتے ہوئے پیغام لکھا، کافی فاسٹ ہیں آپ، زمانہ ہی ایسا ہے شہلا جی۔ اچھا آپ نے کل کہا کہ میں شادی شدہ ہوں، بدقسمتی سے، تو کیا آپ کو اپنی بیوی پسند نہیں؟ مطلب اپنی بیوی سے پیار نہیں؟ بڑی چالاکی سے وہ اپنے بارے میں پوچھ رہی تھی۔ کیف کے لبوں پر دلکش سی مسکراہٹ، محبت بھری مسکراہٹ ابھری۔ یہ کیسی بات کر دیا آپ نے شہلا جی، بیوی سے کون پیار نہیں کرتا؟ لیکن ہوتی تو وہ دال ہے نا۔ واٹ؟ مطلب گھر کی مرغی دال برابر ہوتی ہے؟ کیف کے بالکل غیر متوقع جواب پر اس کی پوری آنکھیں کھل گئی تھی۔ غصے سے موبائل کو گھور کر پیغام لکھا، شرم نہیں آتی آپ کو اپنی بیوی کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ آپ جیسے ہی مرد ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کو دھوکہ دیتے ہیں، اسے کہہ کر جاتے ہیں کہ میں ہمیشہ تمہیں چاہتا رہوں گا، اور خود کسی بھی لڑکی سے بات کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ارے شہلا جی آپ غلط سمجھ رہی ہیں، اور کتنی بری بات ہے، خود کو کسی بھی کہہ رہی ہیں۔ یقین کریں آپ وہ واحد لڑکی ہیں جس سے میں بات کرتا ہوں۔ واہ بہت جھوٹے بھی ہیں آپ تو۔ نہیں تو سچ کہہ رہا ہوں، میری بیوی کی قسم، آپ کے سوا کسی سے بات نہیں کرتا۔ ارے آپ تو انتہائی ظالم انسان ہیں، جھوٹی قسم کھا رہے ہیں، وہ بھی اپنی بیوی کی۔ زوہا کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ سامنے ہوتا تو کچھ اٹھا کر سر میں دے مارتی۔ نہیں مس شہلا، یہ بالکل غلط الزام ہے، میں اپنی بیوی کی جھوٹی قسم نہیں کھا سکتا۔ نظر آ ہی رہا ہے جتنی محبت ہے آپ کو۔ شکریہ، ویسے میری بیوی کو اس بات پر یقین نہیں ہے۔ وہ کہتی ہے میں وہ مرغی ہوں جو دال ہوں تمہارے لیے، ٹھیک ہی تو کہتی ہے، آپ اپنا حال دیکھیں۔ مجھ سے بات کر رہے ہیں اور آپ کی بیوی کو پتہ تک نہیں؟ نہیں، اسے پتہ ہے۔ کیف کی بات پر ایک لمحے کو سٹ پٹا گئی۔
مطلب اسے پتہ ہے کہ میں لڑکیوں سے بات کرتا ہوں، بہت فلرٹی ہوں، وہ سب جانتی ہے۔ جی تو ریڈرز اینڈ لسنرز، یقیناً آپ کو ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ مزید ایپیسوڈ کے لیے میرے ساتھ جڑے رہیے تاکہ آپ کو مزے کی ایپیسوڈ ملتی رہیں۔ اس کے لیے آپ کو میرے چینل کو کرنا پڑے گا سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔